حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق، ساری دنیا میں انبیاء کے بعد سب سے افضل ہستی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، امیر المومنین ہیں۔ مگر آپ کی زندگی کو اگر غور سے دیکھیں، آپ کی زندگی کے واقعات دیکھیں، تو ایسا لگتا ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا محور، مرکز اور منبع کونین کے والی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ آپ نبی پاک پر فدا تھے، سب کچھ فدا کرنا اپنی زندگی کا حاصل سمجھتے۔ آج بہت سارے یہاں لوگ بیٹھے ہیں، اگر ایک فارم ایک پیپر میں تقسیم کروں کہ جناب لکھیے آپ کی زندگی کی ٹاپ خواہشات کیا ہیں، ٹاپ تھری ڈیزائرز ایک پیپر پر لکھیے، تو شاید کوئی لکھے گا کہ جناب میں فلاں جگہ پر بنگلہ لینا چاہتا ہوں، مجھے وہ گاڑی بہت پسند ہے، میں نے وہ کنٹری وزٹ کرنی ہے، یہ میری زندگی کی ٹاپ میری خواہشات ہیں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میری زندگی کی تین خواہشیں ہیں، النظر الیک، خواہش یہ ہے کہ نبی پاک کو دیکھتا رہوں، دوسری خواہش کہتے میری دوسری تمنا ہے انفاق مال علیک، میں اپنے آقا پر اپنا مال خرچ کرتا رہوں، تیسری خواہش کیا ہے والجلوس بین یدیک، میں بس اپنے آقا کی بارگاہ میں بیٹھا رہوں۔ میں اور آپ عشق کا دعویٰ کرتے ہیں، ارے عشق سیکھنا ہے تو صدیق اکبر کے درس سے سیکھو، وہ شاعر لکھتے ہیں نا میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے رحمت عالم، میں جی رہا ہوں زمانے میں آپ ہی کے لیے۔ اب یہ تینوں خواہشیں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیسے قبول کی، فرماتے ہیں النظر الیک، آقا آپ کو دیکھتا رہا، آپ دیدار تو کرتے رہے مگر غار ثور کا وہ واقعہ آپ کو یاد ہوگا، جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تھے اور صدیق اکبر تھے، کوئی اور نہیں تھا، دیر از نو بڈی اوور دیر۔ اب صدیق اکبر کی گود میں جب نبی پاک نے آرام کیا ہوگا تو میرے آقا کا چہرہ دیکھنے والی ایک ہی ہستی ہے، ایسا دیدار کہ اکیلے میں اپنے آقا کو جی بھر کے دیکھا۔ پھر فرماتے ہیں وہ انفاق مالی علیک، نبی پاک پر اپنا مال خرچ کرتا رہا ہوں، ایک بار نہیں ایک سے زائد بار صدیق اکبر نے اپنا سارا مال ون ٹو آل نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ اللہ نے یہ خواہش بھی پوری کی، اور تیسری خواہش تھی والجلوس بین یدیک، نبی پاک کے ساتھ رہوں، قریب رہوں، کمپنی ملتی رہے۔ اللہ اللہ، رب نے دنیا میں بھی کمپنی دی اور مزار میں بھی کمپنی دے دی۔ آج روضہ رسول میں سنہری جالیوں کے پیچھے حضرت ابوبکر صدیق تا صبح قیامت میرے آقا کے ساتھ ہیں، اور نبی پاک کے اس طرح کے فرامین بھی ملتے ہیں، ایک بار میرے آقا کے سیدھے ہاتھ میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ تھا، بائیں ہاتھ میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ تھا، اور صحابہ کے درمیان تشریف لائے اور کہا دیکھ لو جس طرح آج یہ ہاتھ میرے ہاتھ میں ہیں، بروز قیامت بھی اسی طرح ہم اپنی قبروں سے باہر نکلیں گے، اسی طرح ہمارا حشر ہوگا۔ یہ خواہش بھی رب نے پوری فرمائی۔